अस्सलाम वालेकुम डियर एस्पिरेंट्स, वेलकम टू द गेट स्कॉलर्स एकेडमी। आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ख़ास होने वाली है क्योंकि आज हम लेकर आए हैं आपके लिए 2021 का लेक्चरर उर्दू का पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन का फ़ीमेल का पेपर। इससे कबल हम आपसे जो है वो 2021 का ही लेक्चर उर्दू मेल का पेपर डिस्कस कर चुके हैं। उम्मीद है कि हमारी वीडियोस आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होंगी। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना और लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारी आने वाली तमाम नई वीडियोस की नोटिफिकेशन पर वक्त आप लोगों को मिलते रहें। बहुत शुक्रिया जी। तो इस पेपर का पहला सवाल था कि नस्र का मतलब क्या है। नस्र का मतलब है जी बिखरा हुआ। सवाल नंबर 1 था नस्र का मतलब क्या है। नस्र का मतलब है बिखरा हुआ। फोर्ट विलियम कॉलेज कब बना। फोर्ट विलियम कॉलेज जो है ये 1800 में बना था। डॉक्टर जॉन गुलक्राइस जो हैं वो इसके पहले हेड थे और इसका मकसद जो है वो कतन उर्दू को फ़रोग़ देना नहीं था, लेकिन अंग्रेज़ कोई ऐसी ज़ुबान चाहते थे जो कि उन्हें फ़ारसी से दूर कर सके। फ़ारसी जो कि उस वक्त की दरबारी ज़ुबान थी, तो इस सिलसिले में उन्होंने उर्दू को फ़रोग़ दिया और आगे चलकर यही ज़ुबान जो है वो पाकिस्तानियों के लिए यानी कि वहाँ के मुसलमानों के लिए पाकिस्तान बनाने का जो है वो सबब बनी। सवाल नंबर 3 है हम लोग के पास कि मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का इंतकाल कब हुआ। तो मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी साहब इस जहान फ़ानी से 2018 में कूच फरमा गए थे। तो सवाल नंबर 4 है हमारे पास जी पंजाब में उर्दू किसकी तसनीफ़ है। तो पंजाब में उर्दू जो है ये हाफिज़ महमूद शिरानी साहब की किताब है और इसी नाम से उनका नज़रिया भी है कि पंजाब में उर्दू जो उर्दू है वो उसकी जो जन्म भूमि है वो पंजाब है। तो ये उनका नज़रिया है और ये नज़रिया भी पंजाब में उर्दू के नाम से ही मशहूर है, जो कि उनकी बुनियादी तौर पर किताब पंजाब में उर्दू के अंदर इसकी सारी डिटेल्स जो हैं वो हमें मिलती हैं जी। तो सवाल नंबर 5 है दुनिया मेरे आगे तमाशा मेरे आगे किसका सफ़रनामा है जी। तो ये सफ़रनामा है जमीलुद्दीन आली का। सवाल नंबर 6 है कि साकीनामा इकबाल के किस मजमूए में शामिल है। तो साकीनामा जो इकबाल की नज़म है ये बाले जिब्राइल में शामिल है। एक किस्म इस साकीनामा जो नज़म है इसको इकबाल की शायरी का निचोड़ कहा जा सकता है, यानी कि इकबाल के जितने भी ख़यालात हैं वो आखिर में हमें साकीनामा में सारे के सारे जो हैं वो जमा हुए नज़र आते हैं। और साकीनामा के हवाले से एक अहम सवाल जो कि 2022 के पेपर में भी शामिल हुआ था कि साकीनामा जो इकबाल की नज़म है इसकी हैयत क्या है। तो साकीनामा जो है ये मसनवी की हैयत में लिखी गई है। तो चूँकि लोगों को जहन में ये होता है कि ये नज़म है, तो जिसने इसका जो है वो डीप मुताला नहीं किया होता तो वो इसमें रहता है कि ये मुसद्दस की हैयत में होगी या मुखम्मस की हैयत में होगी, लेकिन ये चूँकि नज़म है और लेकिन ये इसकी जो हैयत है ना वो मसनवी की हैयत में है ये। तो ये एक अहम सवाल है याद रखने के काबिल कि साकीनामा जो है ये नज़म इकबाल की ये मसनवी की हैयत में है जी। तो सवाल नंबर 7 है कि सोनेट कितने मिसरों पर मुश्तमिल होती है। तो सोनेट जो है ये 14 मिसरों पर मुश्तमिल होती है। सवाल नंबर 8 ख्वाब ले लो ख्वाब नून मीम राशिद के किस मजमूए में है जी। तो ये नून मीम राशिद के मजमूए अंधा कबाड़ी जो उनकी नज़म है ये उसका एक मिसरा है ख्वाब ले लो ख्वाब। आगे हम लोग के पास सवाल है जी नून मीम राशिद की तसनीफ़ हसन कूज़ा गर के कितने हिस्से हैं जी। ये सवाल भी बहुत ही अहम इम्तिहानी नुक्ता नज़र से 2021 के पेपर में भी रिपीट हुआ, 2022 के पेपर में भी रिपीट हुआ और 21 के पेपर में गर्ल्स यानी कि फ़ीमेल साइड पे भी आया यही सवाल और मेल साइड पे भी आया कि हसन कूज़ा घर के कितने हिस्से हैं। हसन कूज़ा घर जो नज़र मोहम्मद राशिद की नज़म है, पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया कि इसके 4 हिस्से हैं और ये इसके 4 मुख्तलिफ़ हिस्से जो हैं वो नज़र मोहम्मद राशिद के मुख्तलिफ़ मजमूआ हाय कलाम में हैं और इनका जो आखिरी हिस्सा है वो उनके आखिरी मजमूए में है। ठीक है, तो इसलिए इस नज़म के जो हैं वो 4 हिस्से हैं, ये आपने याद रखना है जी। तो उससे अगला सवाल अख्तर हुसैन रायपुरी ने 1935 में कौन सा रिसाला लिखा जी। तो ये इसका जवाब है अदब और ज़िंदगी। सवाल नंबर 11 ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम आफाक की इस कारगाए शीशागरी का। तो ये शेर किसका है। ये शेर है जी मीर तकी मीर का और ये नज़म जो है वो फ़र्स्ट ईयर के उर्दू के सिलेबस में शामिल ये जो गज़ल है सॉरी ये मीर तकी मीर की और ये फ़र्स्ट ईयर के उर्दू के सिलेबस में शामिल है मीर तकी मीर की गज़लों में जी। सवाल नंबर 12 शेर है हम लोग के पास अक्से खुशबू हूँ बिखरने से न रोके कोई। अक्से खुशबू हूँ बिखरने से न रोके कोई और बिखर जाऊँ तो मुझको न समेटे कोई। तो ये जो है वो इंतहाई
خوبصورت شعر ہم لوگوں کے پاس جو ہے وہ پروین شاکر کا ہے، اور جہاں بھی کہیں شاعری میں خوشبو کا نام آتا ہے تو وہاں خود بخود ہمارے ذہن میں جو ہے وہ پروین شاکر آ جاتی ہیں۔ جی تو ہمارا اگلا سوال بھی پروین شاکر کے حوالے سے ہی ہے کہ پروین شاکر کا ابتدائی تخلص کیا تھا؟ جی یہ بھی بہت ہی اہم سوال ہے۔ 2022 کے پیپر میں بھی یہ کوسچن ریپیٹ ہوا کہ پروین شاکر کا ابتدائی تخلص کیا تھا۔ تو پروین شاکر کا جو ابتدائی تخلص ہے، شروع میں وہ جس نام سے پوئٹری کرتی رہی ہیں وہ ہے جی بینا۔ جی کوسچن نمبر 14، روح ارضی آدم کا استقبال کرتی ہے، یہ نظم اقبال کی کس مجموعے میں ہے؟ تو یہ نظم جو ہے وہ اقبال کے مجموعے بال جبرائیل میں ہے۔ سوال نمبر 15، بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے، یہ شعر کس کا ہے؟ تو یہ شعر مرزا غالب کا ہے۔ اس کے بعد ہے جی سوال نمبر 16، الحمرا کے مدیر کا نام کیا ہے؟ جی تو یہ الحمرا جو رسالہ ہے یہ اس کے مدیر کا نام ہے شاہد علی خان۔ سوال نمبر 17، ہجر کے معنی پرہیز کے ہیں، ہجر کے کیا معنی ہیں؟ جی تو ہجر کے معنی ہے رہائش گاہ، یعنی اس کے لیے ہم جس طرح سے ایک ورڈ یوز کرتے ہیں کہ سفر ہجر میں، تو سفر یہ ہوتا ہے کہ انسان گھر سے باہر ہو، کہیں سفر میں ہو۔ ہجر کیا ہوتا ہے کہ انسان اپنے گھر میں ہو یا اپنی رہائش گاہ میں ہو۔ تو یہاں سے اپنے یہ کی ورڈ اپنے آپ ذہن میں رکھیں کہ سفر ہجر، یعنی کہ ہجر سے مراد کیا ہوگی؟ رہائش گاہ ہوگی۔ جی تو سوال نمبر 18، شبلی کی دستہ گل کس زبان میں ہے؟ تو شبلی کی جو کتاب ہے یہ فارسی زبان میں ہے۔ سوال نمبر 19، خبر سے اخبار اور اخبار سے خبریں میں کون سی نوعیت بیان ہوئی ہے؟ جی تو اس میں جو نوعیت بیان ہوئی ہے وہ ہم لوگوں کے پاس ہے جی جمع الجمع۔ تو جمع الجمع کون سی جمع ہوتی ہے؟ جمع کی ایک ایسی قسم ہے کہ جس میں کسی واحد سے جمع بنایا جائے اور پھر آگے مزید اس کی جمع بن جائے، تو اس کی جو نوعیت ہوتی ہے یہ جمع الجمع کہلاتی ہے، جیسے خبر سے اخبار اور پھر اخبار سے خبریں۔ جی تو سوال نمبر 20 ہم لوگوں کے پاس ہے، حجت البالغہ کس کی تصنیف ہے؟ تو حجت البالغہ جو ہے یہ جو شہرہ آفاق اور معرکۃ الآراء تصنیف جو ہے یہ شاہ ولی اللہ کی ہے، جس میں انہوں نے شرعی مسائل کو جو ہے وہ مضامین کی صورت میں بہت ہی عمدہ انداز میں بیان کیا ہے۔ تو جب بھی حجت البالغہ کا نام آئے تو فوراً سے آپ کے ذہن میں جو ہے وہ شاہ ولی اللہ کا نام آ جانا چاہیے۔ حجت البالغہ شاہ ولی اللہ کی کتاب ہے۔ جی تو سوال نمبر 21 ہم لوگوں کے پاس ہے، اس میں بھی ایک شعر دیا گیا ہے کہ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی۔ علامہ اقبال کے اس شعر میں صنعت تضاد جو ہے وہ کتنی مرتبہ استعمال ہوئی ہے؟ تو اس میں جو صنعت تضاد ہے وہ 2 مرتبہ استعمال ہوئی ہے۔ کیسے؟ یہ میں آپ کو ایکسپلین کر دیتی ہوں۔ پہلے مصرعے میں نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، تو یہ اور وہ ایک مرتبہ تضاد آ گئی، اور دوسرے مصرعے میں یہاں جینے کی پابندی وہاں مرنے کی پابندی، تو اس میں جینا اور مرنا یہ بھی دونوں متضاد الفاظ ہیں۔ پہلے مصرعے میں کیا تھی؟ یہ اور وہ، اور دوسرے مصرعے میں ہیں جی جینا اور مرنا۔ تو اس طرح سے صنعت تضاد جو ہے وہ اقبال کے اس شعر میں 2 مرتبہ آئی ہے۔ جی تو سوال نمبر 22، حسن یوسف گرامر کی روح سے کیا ہے؟ حسن یوسف جو ہے یہ تشبیہ ہے، یعنی کہ اس میں حسن یوسف یعنی کہ کسی بھی شخص کے حسن کو حضرت یوسف کے حسن کے مانند قرار دیا جاتا ہے، تو اس لیے یہ کیا ہے؟ یہ تشبیہ ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 23 ہے جی ہم لوگ کے پاس، توسیع شہر اور پنواڑی کس کی نظمیں ہیں؟ تو یہ نظمیں جو ہیں یہ مجید امجد کی ہیں۔ یہ سوال بھی بہت اہم ہے، 22 کے پیپر میں بھی یہ سوال ریپیٹ ہوا تھا کہ توسیع شہر اور پنواڑی جو ہے وہ کس کی نظمیں ہیں؟ تو یہ نظمیں جو ہیں یہ بعض اوقات دونوں نظموں کے نام آ جاتے ہیں، بعض اوقات خالی لکھا ہوتا ہے کہ توسیع شہر کس کی نظم ہے، بعض اوقات جسٹ پنواڑی کا پوچھا ہوتا ہے۔ تو اس لیے جب بھی یہ دونوں نظمیں آئیں آپ کے ذہن میں تو فوراً سے مجید امجد کا نام جو ہے وہ آ جانا چاہیے۔ جی سوال نمبر 24 ہم لوگوں کے پاس ہے کہ اقبال کی پہلی نظم وہ کون سی ہے جس میں پہاڑ کے نام پر ہے، یا جو پہاڑ کے نام پر ہے؟ تو جو اقبال کی جو سب سے پہلی نظم ہے وہ ہمالیہ ہے، جو کہ ہمالیہ پہاڑ کے اوپر لکھی گئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہمالیہ سے ہی اپنے ذہن میں رکھیں کہ یہ جو نظم ہے یہ پہاڑ کے نام پر ہے، ٹھیک ہے؟ ہمالیہ سے، تو اقبال کی وہ پہلی نظم جو کہ پہاڑ کے نام پر ہے وہ ہمالیہ ہے۔ یہ سوال نمبر 25 جو کہ آج کی اس ویڈیو کا آخری سوال ہوگا، اور اس ویڈیو کے باقی سوالات آپ انشاءاللہ اس ویڈیو کے اس ہی پیپر کے پارٹ 2 میں دیکھ سکتے ہیں، تو اس کا لنک انشاءاللہ ڈسکرپشن میں دے دوں گی، تو وہاں سے آپ ضرور ہماری جو ہے نا وہ اس کو دیکھیں۔ سوال نمبر 25 ہے کہ سوانح نگاری کا مینیفیسٹو کس کتاب کو کہا جاتا ہے؟ تو یہ کتاب ہے جی ہم لوگوں کے پاس حیات سعدی، یعنی کہ سوانح نگاری کا مینیفیسٹو حیات سعدی کو کہا جاتا ہے۔
اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچی، امید کرتی ہوں کہ ہماری ویڈیو جو ہے وہ آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ تو اپنی پسندیدگی کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا اور ہمیں ضرور بتائیے گا کہ ہمارا کام آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو ہٹ کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ لوگوں کو ملتی رہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔